أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين. ایام فاطمی ہیں، اسی مناسبت سے آپ کی خدمت میں جناب زہرا سلام اللہ علیہا کے علم کے حوالے سے چند نکات پیش کرنے ہیں. اصول کافی کی جلد اول میں چھٹے امام امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام سے ایک روایت ہے کہ جس میں مولا فرماتے ہیں کہ لولا ان اللہ تبارک و تعالی خلق امیر المؤمنین لفاطمہ ما کان لہا کفن علی ظہر الارض من آدم ومن دونہ، کہ اگر پروردگار عالم فاطمہ کے لیے امیر المومنین کو خلق نہ فرماتا تو اس زمین پر فاطمہ کا کوئی ہم پلہ نہ ہوتا، مساوی نہ ہوتا آدم اور آدم کے علاوہ. یہ جو روایت ہے جس میں فاطمہ زہرا کو امیر المومنین کے مساوی قرار دیا جا رہا ہے، اس مساوات کا تقاضا یہ ہے، ہم پلہ ہونے کا تقاضا یہ ہے کہ تمام کمالات علمی و عملی میں فاطمہ زہرا امیر المومنین کے مساوی ہیں، ہم پلہ ہیں. اور علم امیر المومنین، کبھی پیغمبر اپنے آپ کو شہر علم اور علی کو اس کا دروازہ قرار دے کر بیان فرما رہے ہیں، اور کبھی اقضاکم علی، تم میں سب سے بہترین فیصلہ کرنے والا علی ہے کہہ کر علم کا اظہار فرما رہے ہیں. اور اس ہستی کی مساوی فاطمہ زہرا ہیں. اس سے نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ تمام کمالات اور صفات حسنہ کے اعتبار سے کہ جن میں اہم ترین صفت علم ہے، اس میں بھی فاطمہ زہرا امیر المومنین کے ہم پلہ ہیں. وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.